وفاقی حکومت کی بجلی کی بنیادی قیمتوں میں اضافے کی تجویز۔ بجلی کی قیمتوں میں اضافے کے بعد صارفین کا کم از کم بل کتنا آئے گا، تفصیلات سامنے آ گئیں۔ بجلی کے بلوں پر فکس چارجز بھی لاگو کرنے کی تجویز۔ 300 سے زائد یونٹس استعمال کرنے والوں کے لیے جو ریٹ رکھا گیا اس کے حوالے سے آپ کو بتائیں کہ صارفین کو فکس چارجز ادا کرنے پڑیں گے۔ اسی پر مزید بات کریں گے بیورو چیف اسلام آباد میاں شاہد سے۔ جی میاں شاہد، بتائے گا وفاقی حکومت کی جانب سے مزید کیا تجاویز سامنے آئی ہیں؟ حکومت نے تو تجاویز جو ہیں اس کی منظوری دے دی ہے اور نیپرا کو بھجوا دی گئی ہیں تجاویز، اور نیپرا نے 8 جولائی کی ڈیٹ رکھی ہے جس میں سماعت ہوگی، اور اس کے بعد نیپرا چاہے گی تو نوٹیفکیشن جاری کرے گی۔ اگر نیپرا کی جانب سے نوٹیفکیشن جاری ہو جاتا ہے تو 100 یونٹ استعمال کرنے والے نان پروٹیکٹڈ صارفین کا بل 3823 ارب روپے جو ہے وہ کم از کم آئے گا، اور 200 یونٹ استعمال کرنے والے صارف کا کم از کم بل جو ہے وہ 9211 روپے آئے گا، اور 300 یونٹ استعمال کرنے والے صارف کا کم از کم بل جو ہے وہ 15283 روپے آنے کا امکان ہے۔ 400 یونٹ استعمال کرنے والے صارف کا بل جو ہے 22838 روپے آنے کا امکان ہے، اور 500 یونٹ استعمال کرنے والے صارفین جو ہیں وہ 30202 روپے جو ہیں وہ بل ادا کریں گے۔ 600 یونٹ پر 37000 بل آئے گا، 700 یونٹ جو ہے وہ اس پر 44000، اور 750 یونٹ استعمال کرنے پر 49000 بل۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ میاں شاہد۔